کشف ناسوتی، کشف ملکوتی، کشف جبروتی، تو غوث اعظم تھے بھائی، پیرانے پیر تھے، وہ تو بادشاہ تھے نا ولایت کے۔ تو انہوں نے فوراً باطنی طور پر سفر کیا اور چلے گئے عالم اروا میں، خوب ڈھونڈا ادھر ادھر، ان کو کون روکنے والا ہے وہاں پر، فرشتوں کی ملائکہ کی کیا مجال، غوث پاک کو کوئی روکے؟ اور پھر غوث اعظم نے جو جب یہ حدیث پڑھی نا جو سلطان صاحب کی کتاب میں ہے کہ میرے بعد جو ہے آخری زمانے میں میرا بھائی آئے گا، اس کی شان یہ ہوگی، اس کی شان یہ ہوگی، جب انہوں نے یہ حدیث پڑھی غوث پاک نے، جو امام مہدی کی شان میں حدیث آئی ہے، تو غوث پاک کے دل میں خواہش پیدا ہوئی کہ امام مہدی کا بھی زمانہ تو آیا نہیں ہے، تو چلو یار ہم عالم اروا میں جا کے امام مہدی کی دیدار کر لیں۔ جب انہوں نے حدیث پڑھی ان کے دل میں یہ خواہش پیدا ہوگی، تو اب انہوں نے کیا کیا، ان کے پاس تو ساری پاورز تھیں، کشف ناسوتی، کشف ملکوتی، کشف جبروتی، تو غوث اعظم تھے بھائی، پیرانے پیر تھے، وہ تو بادشاہ تھے نا ولایت کے۔ تو انہوں نے فوراً باطنی طور پر سفر کیا اور چلے گئے عالم اروا میں، خوب ڈھونڈا ادھر ادھر، ان کو کون روکنے والا ہے وہاں پر، فرشتوں کی ملائکہ کی کیا مجال، غوث پاک کو کوئی روکے؟ انہوں نے ادھر ادھر ڈھونڈا، انہوں نے کہا بھی کیا ڈھونڈ رہے ہیں آپ؟ انہوں نے کہا خاموش رہو، خوب ادھر ادھر، کہیں نہیں ملے۔ جب نہیں ملے تو بڑے پریشان ہوئے وہ کہ بھائی امام مہدی ہیں کہاں آخر۔ تو انہوں نے اللہ سے رجوع کیا کہ اے اللہ، میں تو یہاں آیا تھا امام مہدی کو ڈھونڈنے، ان کا تو کوئی نام و نشان ہی نہیں ہے یہاں پہ، کہاں ہے وہ؟ تو اللہ نے فرمایا یہ ہمارا ایک راز ہے، ابھی ہم عیاں نہیں کر سکتے۔ تب انہوں نے اپنے بیٹے کو کہا، پوتے کو، کہ میرا سلام امام مہدی تک پہنچائے بغیر مت مرنا۔ اچھا، اب دوسری بات کیا ہے جو بہت اہم ہے، کہ جو تحقیق کر رہا تھا غوث اعظم کی صورت میں، جو اوپر گیا عالم اروا میں، جس نے جو ہے نا جھانکا تانی کی، وہ کون تھا؟ وہ ان کا طفل نوری تھا، طفل نوری تھا جو امام مہدی کے دیدار کے لیے ترس رہا تھا۔ اللہ کی تصویر ہوتی ہے طفل نوری، وہ امام مہدی کے دیدار کے لیے ترس رہا۔ پھر اسی کی طاقت اور قوت کے ساتھ تو آپ نے اپنے پوتے کو کہا کہ مت مرنا، ورنہ انسان کیسے تعین کر سکتا ہے کسی کی زندگی کا؟ اس وقت غوث اعظم کی زبان میں اللہ بول رہا تھا، پوتے کو کہا اس وقت تک مت مرنا جب تک میرا سلام امام مہدی کو پہنچانا دو جسمانی طور پر۔